दौरा तेहरान में फील्ड मार्शल के साथ वजीर दाखिला मोहसिन नकवी भी मौजूद थे। मोहसिन नकवी ने सोशल मीडिया पैगाम में बताया कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के साथ ईरानी सदर से बहुत मुस्बत और नतीजा खेज मुलाकात हुई। ईरानी सदर ने खुलकर अपनी हुकूमत के नुक्ते नज़र और खदशात से आगाह किया और मीटिंग इंतहाई मुस्बत नोट पर इख्तिताम पजीर हुई। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने उम्मीद जाहिर की कि ये पेशरफ्त खित्ते में पायदार अमन की राह हमवार करने में मददगार साबित होगी। खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के फ़रोग़ के लिए अमरीका भी फील्ड मार्शल के किरदार का मोतरफ। अमरीकी नाज़िमुल उमूर ने खित्ते में इस्तेहकाम के लिए फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के मुस्बत सिफारती किरदार की तारीफ़ की। नेटली बैकर ने वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से मुलाकात में खित्ते की मजमूई सूरत हाल और अमन व इस्तेहकाम से मुताल्लिक़ उमूर पर तबादला ख्याल किया। पाक अमरीका दो तरफ़ा ताउन और मुख्तलिफ शोबों में ताउन को मज़ीद बढ़ाने पर भी गुफ्तगू हुई। मुलाकात में पुलिस अफसरान के बाहमी तबादला प्रोग्राम्स और तरबियती ताउन से मुताल्लिक़ उमूर भी ज़ेर बहस आए। मुनज़्ज़म जराइम, मनशियात और इंसानी स्मगलिंग के खिलाफ बाहमी ताउन मज़ीद मौसर बनाने पर भी इत्तेफाक किया गया। आगे बढ़ते हैं। बानी को अस्पताल मुंतकिल ना करने पर तौहीन अदालत दरख्वास्त की जल्द समाअत की जाए। पीटीआई ने सुप्रीम कोर्ट में मुतफर्रिक दरख्वास्त दायर कर दी। रवा हफ्ते के दौरान केस मुकर्रर करने की इस्तदा की गई। एतराज़ात दूर करके दोबारा दरख्वास्त भी जमा करा दी। पीटीआई की दरख्वास्त को 8 नंबर अलॉट कर दिया गया। उस्मा खान की तरफ से दायर दरख्वास्त में कहा गया है कि ये केस बानी पीटीआई की सेहत और जिंदगी से जुड़ा है, इसलिए जल्द समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर खान कहते हैं कि बानी का शिफा इंटरनेशनल अस्पताल से इलाज सादा सा मामला था, जिसने भी आखिरी लम्हे सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर अमल दरामद का प्लान तब्दील किया, गलत किया। और ऐसे में अपोजिशन ने बानी की सेहत का मामला सेनेट में उठा दिया है। बैरिस्टर अली जफर ने अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम लगाया तो हुकूमती रहनुमाओं ने भरपूर दिफा किया। राना सनाउल्लाह, मुस्तफ़ा कमाल और नासिर बट ने पीटीआई को खूब आड़े हाथों लिया। बानी की सेहत के मामले पर अपोजिशन ने सेनेट में भी आवाज उठा दी। बैरिस्टर अली जफर बोले, बानी को शिफा अस्पताल ले जाया गया, ना ही मेडिकल बोर्ड बना। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी की गई। सियासी मुखालिफत अपनी जगह, लेकिन बानी की सेहत से ना खेला जाए। आप अदालत नहीं बन सकते। आपको अगर ये अदालत का फैसला गलत लगता था तो आप बिल्कुल वापस जा सकते हैं अदालत के पास। आप कह सकते हैं कि जनाब इसमें ये मसला है, लेकिन आप खुद ये फैसला नहीं कर सकते कि हमारी मर्जी हम ये माने, हमारी मर्जी ये हम ना माने। हुकूमत को मानना ही है, हुकूमत अदालत का हुक्म बदल नहीं सकती। हिज़्ब इख्तिलाफ के इल्जामात पर मुशीर वजीर आज़म खामोश न रहे। राना सनाउल्लाह बोले, अपोजिशन अदालती फैसले की खुद से तशरीह न करे। हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद किया। हमारा ये मौक़िफ़ है कि अदालत के फैसले के ऊपर अमल हुआ तो अब आप इसके ऊपर क्यों अदालत बन रहे हैं। गुफ्तगू के दौरान विफाकी वजीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल ने पिम्स अस्पताल की मशीनों पर उठते सवालात पर जवाब दिया कि बानी की हमशीरा ने खुद बताया कि बानी पीटीआई का ब्लड प्रेशर नॉर्मल है। जब बानी का ब्लड प्रेशर नॉर्मल है तो मशीन पर क्यों डालें। वजीर सेहत ने वाज़ेह किया कि पिम्स में एक नहीं 2 सिटी स्कैन मशीनें मौजूद हैं। दोनों मशीनें ठीक भी हैं और मुकम्मल फाल भी। गुफ्तगू में सेनेटर नासिर बट ने भी हिस्सा डाला। कहा, पीटीआई अपने बानी की सेहत पर प्रोपेगेंडा कर रही है, इंसाफ अदालत से ही मिलेगा। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अय्याज सादिक अपोजिशन के रवैये से मायूस, कहते हैं कई बार अपोजिशन को मुज़ाकरात की दावत दी चुके, अब उन्होंने आना होगा तो खुद आ जाएंगे, हम थक चुके हैं। पार्लियामान में अपोजिशन इत्तेहाद से मुतालिक बोले कि कानून साजी के लिए इत्तेहाद अच्छी चीज़ है। ये भी कहा कि पीटीआई की कमेटियों से इस्तीफे अभी तक कबूल नहीं किए, अगर अपोजिशन अरकान कमेटियों में वापस आ जाएं तो ज्यादा बेहतर होगा। और अब बात रावलपिंडी में शादीशुदा खातून हिना जावेद कत्ल केस की, जिसमें अहम पेशरफ्त हुई है। दोनों गिरफ्तार मुलजिमान शौहर और मुलाजिम का डीएनए और पॉलीग्राफिक टेस्ट करा लिया गया है। मुकदमे की पैरवी के लिए पुलिस ने कानूनी माहिरीन की खिदमात हासिल करने का भी फैसला किया है। यासिर हकीम की रिपोर्ट।
راولپنڈی میں 45 سال کی ہنا جاوید کے قتل کی تفتیش جاری. دونوں ملزمان لاہور منتقل. فورنزک لیب میں پولی گرافک اور DNA ٹیسٹ کر لیا گیا. ملزمان کا ریمانڈ ختم ہونے پر راولپنڈی پولیس کل دونوں کو ٹرائل کورٹ میں پیش بھی کرے گی. تفتیش میں پیش رفت کی رپورٹ جمع کروا کے مزید ریمانڈ کی استدعا کرنے کا فیصلہ کیا ہے. مقتولہ کے قریبی عزیز کہتے ہیں ہنا کی اچانک موت سے پورے خاندان کو دھچکا لگا. Her parents are quite sick. Every single day وہ ان کے گھر جاتی تھی, ان کے ساتھ کھانا کھاتی تھی. خودکشی کا رنگ بھی دیا جا رہا ہے, لیکن جب فہد بھائی ادھر گئے کہ جی ادھر پہلے تو ڈکیٹی کا بھی رنگ دیا جا رہا ہے. پری پلانڈ کیلکولیٹڈ مرڈر ہے. پولیس نے تفتیش اور کیس کی پیروی کے لیے قانونی ماہرین کی خدمات حاصل کرنے کا فیصلہ بھی کر لیا. حکام کے مطابق یہ فیصلہ تمام قانونی تقاضے پورے کرتے ہوئے شواہد پیش کرنے کے لیے کیا گیا. قانونی ماہرین پولیس کی خصوصی ٹیم سے بھی مشاورت اور معاونت کریں گے. کنوینئر ویمن پارلیمنٹیرینز کوکس ڈاکٹر شاہدہ رحمانی کی وفد کے ہمراہ راولپنڈی میں مقتولہ ہنا جاوید کے گھر آمد. لواحقین سے ملاقات کی, تعزیت کا اظہار کیا. سرکاری محکموں کی ناقص کارکردگی پر شدید برہمی کا اظہار کیا. میڈیا سے گفتگو میں ڈاکٹر شاہدہ رحمانی بولی, ادارے بن جاتے ہیں لیکن افسران کی کارکردگی صفر ہے. اس موقع پر MNA حمد چغتائی اور ہنا جاوید کی کزن صبا بانو نے کمزور پروسیکیوشن پر تشویش کا اظہار کیا. مقتولہ کے سسر کی گرفتاری پر زور دیا. پیپلز پارٹی کی رکن قومی اسمبلی شاہدہ رحمانی نے ہنا جاوید کو انصاف دلوانے کے لیے ایوان میں بھی آواز بلند کی. کہا ذمہ داران کو نشان عبرت بنایا جائے. جو کہ ہمارے اسمبلی میں ہی میڈیا سے منسلک تھی, ان کا جس طریقے سے گھریلو تشدد کے دوران ان کا قتل ہوا, ہم قانون سازیاں بھی کر رہے ہیں سر, لیکن اس کے باوجود جو ادارے بن رہے ہیں کیا ان کی کارکردگی سوالیہ نشان نہیں ہے؟ میں سمجھتی ہوں اس طرح کے واقعات کے بعد ہمیں ان کی کارکردگی بالکل صفر نظر آ رہی ہے. میرا مطالبہ ہے کہ ہنا جاوید کے مقدمے کی مکمل, شفاف, غیر جانبدارانہ تحقیقات کی جائے. آگے بڑھیں گے. اہم سوال, میر رضا کا قاتل کون؟ تحقیقات جاری ہے. کیس میں کئی سوالات ہیں. نئی تفتیشی ٹیم ایک بار پھر تحقیقات کے لیے جائے وقوع پہنچ گئی. کرائم سین پر نرسری ملازم یاسر کا موبائل فون سے بیان ریکارڈ کیا. تحقیقاتی ٹیم نے میر رضا کے نرسری پہنچنے کے راستے کا بھی جائزہ لیا. لاش نرسری میں کس مقام پر پڑی تھی؟ قریب کتنے گملے موجود تھے؟ جائے وقوع پر کتنی جھاڑیاں تھی؟ گملوں کو پانی دیتے ہوئے یاسر کی نظر لاش پر کیسے پڑی؟ ان سوالات کے جواب تلاش کرنے تحقیقاتی ٹیم ایک بار پھر جائے وقوع پر پہنچی. SSP علی رضا نے نرسری ملازم یاسر کا موبائل فون سے بیان دوبارہ ریکارڈ کیا. واقعہ ایک بار پھر دہرانے کا کہا. بولے, ڈرو یا گھبراؤ نہیں, تمہیں کچھ نہیں ہوگا. نرسری ملازم یاسر جائے وقوع پر گیا اور تحقیقاتی ٹیم کو لاش ملنے کا وقت, مقام اور اس وقت کی صورتحال بتاتا رہا. تحقیقاتی ٹیم نے میر رضا کے نرسری پہنچنے کے راستے کا بھی جائزہ لیا. میر رضا نرسری کی جانب کہاں سے مڑا؟ SSP علی رضا نے خود موقع پر پہنچ کر راستہ دکھایا. تفتیشی حکام کے مطابق جہاں میر رضا کی لاش موجود تھی وہاں سے نکلنے کے دو راستے ہیں. بائیں جانب بڑی جھاڑیوں کے باعث گزرنا تقریباً ناممکن ہے, جبکہ دائیں جانب مسجد کی طرف جانے والا راستہ انتہائی دشوار ہے. جائے وقوع سے گزرنے والا شخص اپنے نشانات ضرور چھوڑے گا. اندھیرے میں اس مقام سے گزرنا تقریباً ناممکن ہے. پولیس نے جائے وقوع سے جھاڑیاں بھی کاٹی ہیں. تحقیقاتی ٹیم نے نرسری پر ملاقات کے لیے آنے والے افراد اور سابق ملازمین کا بیانات ریکارڈ کرنے کا فیصلہ کیا ہے. نوید کمال, سما, کراچی. میر رضا قتل کیس کے حوالے سے قائم جوڈیشل کمیشن کے TORs منظر عام پر آ گئے ہیں. جسٹس عمر سیال کی سربراہی میں بننے والا کمیشن کن نکات پر تحقیقات کرے گا, ہمیں بتائیں گے لیاقت علی رانا اپنی اس رپورٹ میں. اب آپ کو بتائیں گے پشین کے علاقے سرانان میں دہشت گردوں کی فائرنگ سے زخمی مزدور بھی دم توڑ گیا ہے. دہشت گردی کے واقعے میں شہداء کی تعداد 6 ہو گئی ہے. دہشت گردی کا شکار 5 مزدوروں کی میتیں پنجاب میں آبائی علاقوں کو منتقل کر دی گئی. پولیس کے مطابق مقتولین کا تعلق جھانگ اور پاک پتن سے ہے. فتنان ہندوستان کے دہشت گردوں نے تجارت کی غرض سے بلوچستان آنے والے 5 غیر مقامی مزدوروں کو نشانہ بنایا, جس سے ان کا بلوچستان کی ترقی کے خلاف عوام دشمن ایجنڈا ایک بار پھر بے نقاب ہو گیا. افغان طالبان رجیم کا گمراہ کن پروپیگنڈا بے نقاب. وزارت اطلاعات و نشریات نے طالبان ترجمان کے بیان کو گمراہ کن قرار دے دیا ہے. وزارت اطلاعات کے مطابق
طالبان رجیم کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے جھوٹا اور بے بنیاد دعویٰ کیا۔ ذبیح اللہ مجاہد نے بدخشاں میں مسلح تصادم میں پاک فوج کی موجودگی کا پروپیگنڈا کیا۔ بدخشاں میں جاری تشدد افغانستان کے اندرونی سیکیورٹی اور انتظامی چیلنجز کا عکاس ہے۔ جھڑپیں طالبان رجیم کے خلاف اندرونی مسلح جد و جہد ہیں۔ پاکستان نے مسلسل پرامن اور مستحکم افغانستان کی حمایت کی ہے۔ پڑوسی ملک کو غیر مستحکم کرنے میں پاکستان کی کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ طالبان رجیم پاکستان پر الزام تراشی کے بجائے بڑھتے ہوئے مسائل پر توجہ دے۔